إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قال الله تعالى في القرآن المجيد والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين انتہائی معزز سامعین کرام دوستو بزرگو رمضان المبارک دیاں بابرکت گھڑیاں ختم ہو چکیاں نے تسی اور میں عید دی خوشی منا کے بیٹھے ہیں رمضان دے بابرکت مہینے اندر ہر انسان نے اپنے ایمان دے مطابق اپنی ایمانی اور جسمانی حیثیت دے مطابق زیادہ تو زیادہ نیک اعمال کرن دی کوشش کیتی ہے تاکہ نیک اعمال دے ذریعے نیکیاں دے ذریعے عمل صالح دے ذریعے میں اور تسی اللہ رب العالمین دے مقرب بندے بن جائیے آج دے مسلمان دا ایک نظریہ ہے ایک سوچ ہے
اور ایک خواہش بھی ہے، تڑپ بھی ہے، اسی اس چیز وال زیادہ رجحان کرنے ہیں، اس چیز وال زیادہ توجہ کر دے ہیں کہ جس کا فائدہ سانو دنیا تے اپنی اکھ دے نال بالکل سامنے نظر آ رہا ہے۔ وہ تجارت دی صورت ہوئے، کاروبار دی صورت ہوئے، کوئی معاملہ ہوئے، ڈیلنگ ہوئے، لیکن عمل صالح، نیک اعمال، کوئی بھی نیکی اللہ رب العالمین دے ہاں جسنوں شریعت اندر نیکی کیا جاتا ہے، عمل صالح کیا جاتا ہے، سنو وہ بھی کرنے چاہیے نے، اگرچہ اس تے دنیا تے فوائد موجود نے، مینوں اور توانی ظاہری طور تے اگر وہ فائدہ حاصل نہیں ہو رہا تے اس نیک عمل تو، اس نیکی تو پیچھے نہیں ہٹ جانا چاہیے۔ اگر دنیا اندر اللہ رب العالمین نے فی الفور اس دا اجر اور بدلہ نہ دیتا، میری اور تواڈی اور نیکی و عمل صالح ہمیشہ واسطے محفوظ ہو چکی ہے۔ لہذا جس طرح رمضان اندر اپنے اپنے ایمان، جسمانی قوت کے مطابق تسی اور میں تگدو اور کوشش ہی سان، اسی طرح سنو نیک اعمال کردے رہنا چاہیے اور اس سے ہمیشگی اور دوام اختیار کرنا چاہیے۔ اور کم از کم ایک بندہ مومن مسلمان کوئی ایک ایسا عمل ہونا چاہیے جدوں مشکل اور مصیبت پھنس جائے تو اللہ نو او عمل دا وسیلہ دے تاکہ اللہ رب العالمین اس بندے دی پریشانی اور مصیبت دور کر دے۔ اسی سمجھنے ہم مثال دے طور دے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی حدیث اور فرمان ہے کہ جو بندہ جمعے والے دن اچھی طرح غسل کردا ہے، نہا دھو کے، خوشبو لگا کے، اپنی حیثیت کے مطابق صاف ستھرا اجلیا کپڑا پہن کے مسجد آندا ہے، امام دے قریب آ کے بہ جاندا ہے، کوئی لغو کم نہیں کردا، کوئی نازیبہ حرکت نہیں کردا، تو جدوں گھر واپس لوٹے گا تو اللہ رب العالمین ایسے بندے نو ایک ایک قدم دے بدلے 1000 سال نفلی روزیاں دا اور نفلی قیام اللیل دا اللہ ثواب عطا کر دے گا۔ ہن ظاہری طور سے سانو وہ ثواب نظر نہیں آ رہے، تو لہذا جس کی وجہ تو جمعہ خطبے دی اہمیت یا جلدی مسجد آنا، اس کی حیثیت ساڑے دل اندر نہیں بیٹھ رہی۔ اگر میں تمہیں کہاں کہ اگلے جمعے جڑا ساتھی سب تو پہلے مسجد چاہے گا نا، اس نو مسجد دی اس الماری جو 10,000 روپیہ نقد نوٹ دی صورت اندر، نقدی دی صورت اندر دے دیتا جائے، تو یقیناً پہلی خواہش تو یہی ہوئے گی کہ اسی ثواب اور جلدی پہنچیے، مسجد جائیے، لیکن نظریہ یہ ہوئے گا کہ سانو فی الفور اس کا فائدہ یہ ملنا ہے کہ سانو نقدی پیسے دی صورت اندر اس سے وقت مل جانی، تو ساری کوشش کرن گے جلدی آن دی، پہنچن دی، کیونکہ ظاہری فائدہ موجود ہے۔ لیکن نیک اعمال کوئی بھی نیکی ہے، اس نو کرن تو پہلے پہلے انسان دے نظریہ ہونا چاہیے، یہ سوچ ہونی چاہیے کہ یہ جڑا عمل صالح میں کر رہا ہوں یہ اللہ رب العالمین دی ذات واسطے ہے اور اللہ کدی بھی مینوں ضائع نہیں کرے گا۔ اگر فی الفور اس دا کوئی نتیجہ برحال نہ ہوئے، سامنے نہ آئے، تو اللہ رب العالمین اس بندے دی اس نیکی نو محفوظ کر لیندے نے، ضائع نہیں کر دے۔ میں اور تسی، آج مادہ پرستی دا دور ہے، ہر بندے دی خواہش ہے، سب تو پہلی خواہش یہ ہے کہ مینو روٹی رزق وافر مقدار وچ مل جائے۔ میری اور تواڈی خواہش اور طلب ہے، اور اس کے مطابق جدوجہد بھی جاری ہے، یہ کوشش میں بھی کر رہے ہیں، تسی بھی کر رہے ہو کہ جڑے دنیا کے معاملات نے نا میری زندگی سکون والی، امن والی، اطمینان والی گزرے، مینو کسی قسم دی جانی مالی کسی حوالے نال مینو کوئی پریشانی لاحق نہ ہوئے، یہ میری بھی خواہش ہے، تواڈی بھی خواہش ہے، ہونی چاہیے، اچھی تمنا ہے، اچھی زندگی گزرے، میری زندگی اندر خوشحالی ہوئے، پریشانی نہ ہو۔ میری اور تواڈی خواہش اور تڑپ ہے کہ یار کسی نہ کسی بہانے
علم دے ذریعے، عمل دے ذریعے، مال دولت دے خرچ دے ذریعے، کسے بھی ذریعے، حسن دے ذریعے، اخلاق دے ذریعے لوگوں دے ہاں میرا معیار بن جائے، لوگ میں نوں چنگا سمجھن، لوگ میرے نال پیار کرن، ہر بندہ میری عزت احترام کرے، اے چیز بھی اچھی ہے، خواہش بھی اچھی ہے، یہ ہو بھی سکتا ہے۔ لیکن کدوں وہ تو میں قرآن پاک دی روشنی اندر دسنا، ہر بندے دی یہ خواہش اور تڑپ ہے، میں بھی گناہگار، کسی بھی گناہگار، زندگی دے کسے نہ کسے موڑ تے ضرور بے ضرور خطا اور غلطی ہوئی، میری بھی دل اندر یہ ڈر ہے، خوف ہے، اور تواڈے دل اندر بھی ڈر اور خوف ہوئے گا کہ میں جڑے گناہ کیتے نے نا، انہاں گناہ دی وجہ تو اللہ کدے نہ پکڑ نہ لوے، کدے میرے تے عذاب نہ آ جائے، یا میرے یہ گناہ کسے نو پتہ نہ چل جائے، اے گناہاں تے پردہ پانا اور گناہاں تو اللہ رب العالمین بندے مومن نو دور کر دے۔ پھر ایک بندے دی خواہش اور تڑپ ہے کہ یار میں جیڑی روٹی روزی کماواں، تیاڑی مزدوری کاروبار تجارت، وہ مینو عزت دے نال ملے، میں سوسی ذلت شرمندگی رسوائی نہ ہوئے، اے روٹی روزی عزت والی مل سکتی ہے، لیکن قرآن پاک نے اس رزق اس روٹی نو حاصل کرن دا ایک بڑا آسم فارمولہ دسیا ہے۔ قرآن پاک اندر اللہ رب العالمین نے جتے بھی ایمان والیاں دا ذکر کیتا ہے، ایمان دی بات کیتی ہے، نال ہی اللہ نے عمل صالح دی بات کیتی ہے، جڑے اسی آنے آنا کہ رب دی رحمت بڑی وسیع ہے، وہ معاف کرن تے آئے تے سو سو قتل کرن والیاں نو معاف کر دے، معاف کرن تے آئے تے زمانہ دی سب تو فاحشہ اور بدکار اور بد مزاج عورت نو معاف کر دے، ٹھیک ہے اللہ دی رحمت دی امید ہونی چاہیے، لیکن اس رحمت دے نال نال انسان نو کلمہ پڑھ لینے تو بعد اس دے کول کوئی عمل بھی تے ہونا چاہیے، اس دی رحمت اندر کوئی شک نہیں، اس دی مغفرت اندر کوئی شک نہیں، اس دی بخشش اور محبت اندر کوئی شک نہیں، لہٰذا ایمان دے نال ضروری ہے، کلمہ پڑھ لیمن تو بعد ضروری ہے۔ اگر میں اور تسی چاہنے ہاں کہ ساڑے گناہ معاف ہو جاون، کلمہ پڑھ لیمن تو بعد میں اور تسی چاہنے ہاں کہ دنیا دے ہر نقصان اور گھاٹے تو بچ جائیے، کلمہ پڑھ لیمن تو بعد تسی اور میں اگر خواہش اور تڑپ رکھنے ہاں کہ ساڑی زندگی خوشحالی والی ہو جائے، کلمہ پڑھ لیمن تو بعد میری اور تواڈی مسلمان ہون دے ناتے یہ خواہش اور تڑپ یہ جذبہ ہے کہ میں نو روٹی روزی عزت والی ملے، میری اور خواہش تواڈی یہ تمنا ہے کہ روٹی روزی ملے بھی صحیح، حلال بھی ملے، آسن بھی ملے، اچھے انداز وچ بھی ملے اور وافر مقدار وچ ملے، میری اور تواڈی خواہش اور تڑپ ہے کہ لوگاں دے دل اندر میرا پیار میرا احترام بیٹھ جائے اور لوگ میری عزت اور توقیر کرن، میری اور تواڈی اگر خواہش ہے کہ لوگاں دے دل اندر میری اور تواڈی محبت بیٹھ جائے، ہر بندہ ادب و احترام دی نظر نال ویکھے، محبت اور پیار کرے، اس ساریاں چیزاں ممکن نے، لیکن کدوں مال خرچ نال نہیں، نماز، روزہ، حج، زکات، کوئی بھی عمل صالح کرنا تسی شروع کر دیو گے، اللہ رب العالمین اس ساریاں چیزاں تانوں عطا کر دے۔ ایمان دے نال نال عمل صالح نیکی ضروری ہے، او نیکی نماز دی ضرور صورت اندر بھی ہے، او نیکی رمضان دی صورت اندر بھی ہے، قیام اللیل دی صورت اندر بھی ہے، قرآن پاک دی تلاوت دی صورت اندر بھی ہے، صدقہ خیرات دی صورت اندر بھی ہے، اچھے اخلاق دی صورت اندر بھی ہے، زکوٰۃ دی صورت اندر بھی ہے، حج اور عمرے دی صورت اندر بھی ہے، یتیمہ دی پرورش کرن دی صورت اندر بھی ہے، بیوہ اور مسکینہ دے سر تے دست شفقت رکھن دی صورت اندر بھی ہے۔ کوئی بھی عمل ہوئے، نیکی ہوئے، اس نو حقیر سمجھ کے چھوڑ نہیں دینا چاہیے، بلکہ اس نو اپنے اکاؤنٹ وچ ہمیشہ واسطے سیو کر لینا چاہیے۔ نیکی کس چیز دا نام ہے؟ نیکی ادو ہوندی ہے جدوں جڑا بندہ عمل کر رہے ہوئے سب تو پہلے اللہ رب العالمین دی رضا اور اخلاص شامل ہوئے، اور دوسری بات محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی سنت آپ دی حدیث دے مطابق ہوئے، وہ جیڑا بھی عمل کرانگے وہ نیکی شمار ہوئے گا۔ میری اور تواڈی خواہش ہے کہ ساری چیزاں دنیا تے مینوں مل جاون، اور آخرت والے دن میں اور تسی ہر قسم دی سختی تو، عذابات تو، گرمی تو بچ جائیے۔ پھر ایک وہ شرط ہے جو قرآن پاک نے بیان فرمائیے، وہ ہے نیکی عمل صالح، اگرچہ میرے اور تواڈے ہاں
موجودہ دور اندر ان اعمال دی حیثیت اور اہمیت بہت کم ہو چکی ہے، فوائد بہت سانو کم نظر آندے نے ساڈے ایمان دی کمی دی وجہ تو۔ تو آئیے ایمان دے نال نال کلمہ پڑھن دے نال نال ایمان نو بڑھاون واسطے، ایمان نو برقرار رکھن واسطے، ایمان نو مضبوط بنان واسطے قرآن مجید نو من لیون تو بعد، کوئی اللہ رب العالمین دے ہاں ناتا اور تعلق جوڑن تو بعد عمل صالح ضروری ہے، نیک اعمال ضروری نے۔ حتیٰ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، فرمایا میرے صحابہ لا تحقرن من المعروف شیئا، صحیح المسلم اندر حدیث پاک ہے، اے میرے صحابہ کسے بھی نیکی نو حقیر نہیں سمجھنا کہ اے عمل نہ کیتا تو کی ہوئے گا، یہ تے چھوٹا جے عمل ہے۔ محبوب فرماندے نے اگر کسے مسلمان براد نال ملاقات ہو جائے تے ملدی وار چہرے تے مسکراہٹ لے آنا، اے بھی اللہ تہاڈی نیکی بنا دے گا، اے بھی عمل صالح اندر شمار ہو جائے گا۔ نماز، قرآن دی تلاوت، تہجد، صدقہ خیرات، کتنے بڑے عظیم عمل نے۔ اللہ رب العالمین نے جو آیت مبارکہ میں تہاڈے سامنے خطبہ مسنون اندر تلاوت کیتی ہے اس کی روشنی اندر کچھ گزارشات اس احباب دے گوش گزار کرنا چاہنا۔ اللہ فرماندے نے والعصر، مینوں قسم ہے عصر دے وقت دی، مینوں قسم ہے زمانے دی، ان الانسان لفی خسر، دنیا کائنات اندر جتنے بھی انسان نے آدم دی اس اندر تقسیم کوئی نہیں ہوئی، انسان بول کے اللہ نے سب نو شمار کیتا ہے، سارے نو مخاطب کیتا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں سارے دے سارے لفی خسر، گھاٹے اندر نے، نقصان اندر نے، انہاں دی معلومات لٹ چکی ہے، یہ برباد ہو جان گے، ہلاک ہو جان گے، تباہ ہو جان گے۔ یا اللہ سارے انسان، فرمایا نہیں، الا الذین آمنوا، او لوگ جڑے ایمان لے کے آئے، وعامل الصالحات، اور نیک اعمال کردے رہے، اے لوگ اس نقصان تو، دنیا دے گھاٹے تو بچ جان گے۔ لہٰذا پتہ چلتا ہے کہ جس بندے کو نیک عمل نہیں، جس تے نام اعمال اندر نیکیاں نہیں، جس نو عمل صالح کرن دی خواہش نہیں، جس نو نیکی کرن دی تڑپ نہیں، نیکی دا جذبہ نہیں، ایویں زندگی گزاری جاندا ہے، تو بندہ سمجھ لوے کہ حقیقی معنی اندر او نقصان اندر ہے، او گھاٹے اندر ہے۔ لہٰذا اس نقصان تو بچنا چاہندے ہو تے نیک اعمال کرو، نیک عمل دے ذریعے قرآن و حدیث کی روشنی اندر، قرآن و سنت کی روشنی اندر نیکی نو تھام کے رکھو، کسی بھی نیکی نو مار حقیر نہ سمجھو۔ رمضان گزر چکے ہے تے نیکیاں پھر بھی جاری رکھو، یہ دنیا دے معاملات اللہ میرے اور تواڈے واسطے آسان بنا دے گا۔ آئی اللہ رب العالمین دے قرآن تے غور کرنا، اگر گناہ معاف کرانا چاہندے ہو، ہر بندے دی خواہش ہے کہ میرا گناہ معاف ہو جائے، میری زندگی آسانی والی ہو جائے، پھر قرآن مجید دے ان اعمال اور ان دسیاں ہوئی نصیحتاں تے عمل کرو، اللہ دنیا بھی آسانی والی بنا دے گا، اور کل قیامت والے دن مرتے وقت بھی آسانی، قبر اندر بھی آسانی، میدان معاشر اندر بھی آسانی۔ قرآن پاک اندر اللہ رب العالمین نے جتے بھی ایمان دا ذکر کیتا ہے، نال عمل صالح دا ذکر کیتا ہے۔ آئیے قرآن پاک تے توجہ کیجئے، یہ جڑیاں جڑیاں باتاں میں دسیاں نے انہاں دے حوالے نال عذاب الہی تو بچنا اور دنیا دی زندگی پاکیزہ، رزق وافر، عزت والی روٹی، لوگوں دے درمیان محبت، احترام، یہ سارا مل سکتا ہے جدو میں اور تسی اعمال کرن والے بن جائیں گا۔ علم دی کمی کوئی نہیں، بیانات دی کمی کوئی نہیں، تقریراں تے واعظاں دی کمی کوئی نہیں، اگر کمی ہے میرے اور تہاڈے اندر تو عمل دی کمی ہے۔ دین اسلام دے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی شریعت تے عمل کرنا مشکل ہو گیا ہے، اس چیز دی کمی ہے، تو عمل دے ذریعے ہی تو بات بنے گی، عمل سے دنیا بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی عمل سے بنے گا جو کچھ بنے گا، ورنہ سننے سنانے سے، گفتگو اور وازوں سے کچھ نہیں بنے گا۔ میں سنا دوں گا آپ سن لیں گے، نہیں عمل کریں گے تو آپ کے لیے بھی وبال، میں نہیں کروں گا تو میرے لیے بھی وبال۔ لہٰذا نیک اعمال، عمل صالح، عمل صالح، دنیا بھی بہتر، آخرت بھی بہتر، دنیا اندر جس کام اندر مشروف ہو، نماز دی پابندی، ذکر و اذکار، وظائف، دعاواں، تسبیحات، دعا، مناجات، قرآن دی تلاوت، اللہ رب العالمین نے ان سارے نیک اعمال نو عمل صالح شمار کر کے، بیان کر کے، پھر میرے اور تواڈے نکلن دا راستہ بیان فرمایا۔ فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ فرماندے نے والذین آمنوا وعاملوا الصالحات،
کتے بھی ایمان دا ذکر آیا ہے ایمان بندا ہی ادوں جدو بندہ نیک اعمال کرنا شروع کر دے ایمان مضبوط ادوں ہوندا ہے جدو بندہ نیکی والا جائے جویں صحابہ کرام آئے نے اللہ فرماتے ہیں والذین آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل علی محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم واصلح بالهم سورۃ محمد آیت مبارکہ نمبر 2 اللہ فرماتے ہیں محبوبہ سونیا او لوگ جڑے ایمان لے آئے نے ایمان لے آون تو بعد عمل صالح کر دے رہے نمازاں پڑھ دے رہے ذکر اور وظیفے کر دے رہے قرآن دیا تلاوتاں کر دے رہے اللہ رب العالمین دے در تے جھک دے رہے وآمنوا بما نزل علی محمد تے اس چیز تے ایمان لے کے آئے نے جو اللہ نے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے سینے تے حق نہ دل فرمایا ہے ایمان لے آئے نے تے عمل صالح کر دے نے نبی پاک دی سیرت اور سورت نو اپنا دے نے اللہ فرماتے ہیں کفر عنہم سیئاتہم واصلح بالہم اللہ فرماتے ہیں انہاں لوگاں دے اسی گناہ مٹا دینے ہاں کفر عنہم سیئاتہم انہاں دے گناہاں تے اسی معافیاں دے قلم پھیر دینے ہاں واصلح بالہم تے جڑی بعد اندر آن والی زندگی بعد اندر آن والے دن تے ایام نے انہاں نو اسی خوشگوار بنا دینے ہاں اسی اللہ رب العالمین فرماندے نے اس بندے نو کسے دی نصیحت دی ضرورت نہیں پیندی وہ خود ہی اللہ رب العالمین دے در تے آنا شروع جاندا ہے اودی زندگی اندر اسی نویں بہار پیدا کر دینے ہاں لوگو آئیے اپنے آپ نو تیار کیجئے نیکی واسطے نماز واسطے عمل صالح واسطے جی عمل نہیں تے کوئی دنیا دا کوئی دنیا دی تجارت تانو فائدہ نہیں دے سکدی کوئی بیماری تانو نقصان نہیں پہنچا سکے گی جی نیک اعمال زندگی اندر آ گئے ایمان مضبوط بنانا چاہندے ہو پھر نیکیاں کرنیاں پہن گیاں لذت لینا چاہندے ہو پھر نیک اعمال کرنے لین پڑے گے صرف عمل جناب قول دے ذریعے بات نہیں بنے گی صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین دی زندگی تو پڑھ کے ویکھیے صحابہ نے کلمہ پڑھ لیون تو بعد کسے بھی عمل نو نہیں چھوڑیا جدوں بھی موقع ملیا ہے اللہ رب العالمین دے در تے آ گئے کدے بھی نیکی اپنے ہاتھ چوں نہیں جان دتی اے نہ سمجھیا کرو کہ دنیا تے نیک اعمال پہ کر دیاں 10 سال ہو گئے نماز پڑھ دیاں 5 سال ہو گئے دعاواں منگ دیاں لیکن اُدا اثر کوئی نہیں ہویا جے دنیا تے فائدہ نہ بھی ملیا کل قیامت والے دن اللہ رب العالمین دا نعم البدل جنت دی صورت اندر ادا کرے گا گناہ دی معافی عمل صالح دے ذریعے اپنی اصلاح ہوئے گی تے عمل صالح دے ذریعے ایدی مثال دی سمجھ لیجئے اگر کوئی بندہ ہے مومن مسلمان 5 وقت دا نمازی بن جاندا ہے نماز پڑھن تو پہلے اس دی زندگی کسے ہور معاملے نال گزری کسے ہور انداز نال گزری شراب اندر گزری فسق و فجور اندر گزری گناہ کردیاں گزری جدوں نماز پڑھن لگ جاندا ہے مہینہ گزرے 2 مہینے گزر گئے نے 3 مہینے گزر گئے نے نماز چل رہی ہے پابندی دے نال آخراں دے یار مینوں تنگ نہ کیتا کرو مینوں گناہ تے مجبور نہ کیتا کرو میں نماز دا پابند ہو گیا واں ہن تے میں نماز پڑھن لگ پیا واں تے دسدا اے نیک عمل نماز دسی اے نماز تو وڈی نیکی کوئی نہیں جدوں اے نیکی عمل صالح دی صورت اندر کران گے پھر اللہ رب العالمین تہاڈی اصلاح فرما دے گا پھر گناہ تو نفرت ہو جائے گی نیک اعمال کرن دی وجہ تو پچھلے گناہ اللہ نیکی اندر تبدیل فرما دے گا میں اور تسی چاہنے ہاں ہر بندے دی خواہش ہے موجودہ دور اندر کہ میرا رزق مینوں وافر مقدار وچ مل جائے میری روٹی روزی ودھ جائے اے کدوں ہوئے گا محبوب کبریا دا فرمان ہے جڑا بندہ گناہ کردا ہے زنا کردا رہندا ہے بدکاریاں کردا رہندا ہے آقا فرماندے نے اس بندے دے اللہ رب العالمین روٹی دے رزق وافر ہون دے باوجود تنگ کر دیندے نے جڑا بندہ بدکاریاں تے لگ جاندا ہے اودی روٹی روزی تنگ ہو جاندی ہے ایک وقت آندا ہے دنیا دی ساریاں دولتاں ختم ہو جاندیاں نے جڑا بندہ گناہ کردا رہندا ہے نیکیاں تو دور آندا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ چہرے دا نور واپس لے لیندے نے چہرے تے نورانیت ختم ہو گئی رزق روٹیاں ختم ہو گئیاں اگر تسی اور میں چاہنے ہاں کہ رزق وافر مقدار وچ مل جائے روٹی وافر مقدار وچ مل جائے تھوڑا کمائیے تے سونا گزارا ہو جائے اللہ فرماتے ہیں فللذین آمنوا
الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق قريب. اللہ فرماتے ہیں جی ایمان لے کے آئے ہو نا رزق حلال چاہتے ہو عزت والی روٹی چاہتے ہو عزت والا کاروبار چاہتے ہو. اللہ فرماتے ہیں فالذین آمنوا ایمان لے آمن تو بعد صرف دعوی نہیں کرنا حرمت رسول پہ جان بھی قربان ہے. میں نبی پاک کا عاشق میں نبی پاک کا دیوانہ میں نبی کی حرمت پہ قربان ہونے والا لیکن اسے نبی کے بتائے ہوئے طریقوں کو اسے نبی کی بتائی ہوئی سنتوں کو لائیو شریعت کو پسے پشت ڈال دیتا ہے. اللہ فرماندے نے جے ایمان لے آون تو بعد تہاڈی زندگی اندر کوئی بھی نیک عمل آ گیا ہے اللہ فرماندے لہم مغفرتن میں تانوں معافی کر دیاں گا تے تہاڈا دنیا دا جڑا معاملہ ہے نا رزقن کریم تے سونا کریم عزت والا روزی تے روٹی تانوں عطا کر دیاں گا سونا کاروبار عطا کر دیاں گا حلال کاروبار عطا کر دیاں گا وسیع کاروبار عطا کر دیاں گا لیکن شرط وی نیک عمل کرنے پین گے. مینوں اور تانوں اے موضوع تھوڑا ٹاپک پھکا لگ رہا ہے تاکہ کیونکہ ساری زندگی اندر عمل دی کثرت کوئی نہیں فرض نماز پوری کوئی نہیں تے باقی نیک اعمال دی حیثیت اور فوائد سم کتے نظر آندے نے. جے روٹی روزی وسیع چاہندے ہو پھر کوئی بھی زندگی اندر اپنا نیک عمل کرنا شروع کر دیجئے. چوتھا مقام اللہ رب العالمین دے قرآن دا میری اور تہاڈی خواہش ہے کوئی اپنی زندگی نو پاکیزہ بنا رہا ہے آسانی والا بنا رہا ہے کئی آندے نے میں فلاں جگہ تو فلاں ٹاؤن چو میں اتنے مرلے دا پلاٹ لے لیا ہے ہن مینوں بڑا سکون آیا ہے میرے پیسے جڑے نے کھڑے ہو گئے نے میری موڑی بن گئی ہے. کوئی آندا ہے میں فلاں جگہ تے دکان پا لئیے ہن مینوں بڑا سکون آئے گا ہن میری زندگی اندر پریشانی کوئی نہیں جدو تائی میں جیندا رہاں گا او خرچہ تے کرایہ میرے کول آندا رہے گا. ایویں جھوٹیاں تسلیاں دل نوں دتی جاندا ہے. کوئی آندا ہے میں فلاں جگہ اتنا رقبہ خرید لیا ہے تو چار پانچ بندے کام تے لا دیاں گے تے خود گھر بیٹھ کے کھاواں گے. اللہ فرماندے نے انج بھی سکون نہیں ملے گا. کوئی آندا ہے میں فلاں جگہ تو فلاں دوست دے نال مل کر کے پیسہ انویسٹ کر دیتا ہے فلاں جگہ تے اساں فلاں کاروبار شروع کر دیتا ہے دل نوں تسلی دیندا ہے کہ کاروبار کرن دی وجہ تو مینوں سکون مل جائے گا زندگی خوشحال ہو جائے گی. اللہ فرماندے نے زندگی خوشحال کیویں ہوندی ہے قران پاک اللہ فرماندے نے من عمل صالحاً من ذکر و انثى وهو مؤمن فلنحيينه حیاتا طیبا ولنجزینهم اجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. عمل کرنا پئے گا. اللہ فرماندے نے جڑے ایمان لے آون تو بعد کلمہ پڑھ لیون تو بعد من عمل صالحا جڑا بھی صالح عمل کرے گا نیکی کرتا رہے گا نیک اعمال کرتا رہے گا نیکی پہ ڈٹ جائے گا کسی ایک عمل کو اپنی زندگی کا حصہ بنا رہے گا. اللہ فرماندے نے من عمل صالحا من ذکر او انثى او مرد ہوئے یا عورت ہوئے وہ مومن وہ ہے مومن جو ایمان کے ساتھ کلمہ پڑھ لینے کے بعد عمل کرتا ہے وہ مومن ہے اور جو زبان سے اقرار کرتا ہے اور کلمہ پڑھتا ہے وہ مسلمان تو ہے مومن نہیں ہے. مومن بننے کے لیے ضروری ہے اپنے آپ کو ایمان والوں میں شامل کروانے کے لیے ضروری ہے کہ عمل ایمان کے ساتھ ساتھ نیک اعمال بھی کیے جائیں. اللہ فرماتے ہیں جو عمل کرتے ہیں وہ مومن ہیں وہ اہل توحید ہیں وہ نبی پاک کے پروانے ہیں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین جدو کلمہ پڑھ کے نبی پاک دے کول آئے ویکھیا کہ اللہ نے صدیق عمر عثمان انہاں مومنین نو کتنی شاناں عطا فرمائیاں نے تے آندے نے محبوبہ سنے اسی تواڈے تے ایمان لے کے آئے. اللہ فرماندے نے سورۃ منافقون وغیرہ اندر فرمایا میرے محبوب انہاں صحابہ کرام نو دس دو تسی اجے کلمہ پڑھیا ہے مسلمان ہو جاؤ جدو تسی کلمہ پڑھ کے نبی پاک دی سنت دے مطابق حضور دی لائی ہوئی شریعت دے مطابق عمل شروع کر دیو گے پھر تساں کہنا فآمنا ہن اسی ایمان لے کے آیا
میں اور تسی مسلمانی دا دعوت کر سکدے ہاں، مسلمان ہون دا دعوت کر سکدے ہاں، لیکن مومن ہون دا دعویٰ میں اور تسی نہیں کر سکدے۔ ہاں ادھوں کر سکدے ہاں جدوں فردی نماز پوری ہے، ادھوں کر سکدے ہاں جدوں نفلی نوافل کثرت اندر نے تے اللہ دی رضا واسطے نے، ادھوں اپنے آپ نو اطمینان اور سکون چ لیا سکدے ہاں کہ یار واقعی میرا ایمان بن گیا ہے، ہن میرے اندر کوئی مومنین والے گیٹس پیدا ہوئے نے، پھر میں اور تسی مومن کلوا سکدے ہاں۔ اللہ فرماندے نے اے دنیا کائنات کے لوگوں، یہ دنیا کی ریل پیر اور اکٹھی کر کے دنیا کی مال و متاع کو جمع کر کے کہتے ہو ہماری زندگی خوشحال ہو جائے گی، کوئی کہتا ہے میں نے گرمیوں کا یوں بندوبست کر لیا، مجھے گرمی نہیں لگے گی، مجھے سردی نہیں لگے گی، میرے پاس سواری اپنی ہے، میرے پاس مکان اپنا ہے، نہ مکانوں میں سکون ہے، نہ گاڑیوں میں سکون ہے، نہ پیسے میں سکون ہے، نہ دولت میں سکون ہے، نہ شہرت میں سکون ہے، دنیا کی کسی چیز میں تمہیں وہ لذت مٹاس نہیں مل سکتی جب تک زندگی کے اندر کلمہ پڑھ لینے کے بعد، کلمہ یا چھوڑنا پڑے گا یا اسلام پر آ جانے کے بعد، کلمہ توحید پڑھنے کے بعد پھر عمل صالح کرنے ہوں گے، ورنہ اللہ ذو جلال کی قسم ہے ہر آنے والا دن پریشانی، ہر آنے والا دن اس سے بڑھ کے پریشانی والا ہوگا۔ جب زندگی میں عمل صالح نہیں ہوگا، کوئی ایک عمل ایسا ہونا چاہیے بندہ مومن کی زندگی میں، مسلمان کی زندگی میں، اس عمل کی وجہ سے اس کی روح کو سکون پہنچے، کوئی یہ عمل شروع کر دے کہ میں آئندہ کے بعد روزانہ کسی ایک مسکین کو کھانا کھلاؤں گا، یہ نیکی ہے، عمل صالح بنے گا، سکون ملے گا۔ کوئی یہ تہیہ کر لے کہ میں نے ہر جمعہ مسجد کی صفائی کرنی ہے، یہ نیکی عمل صالح ہے، سکون ملے گا۔ کوئی یہ تہیہ کر لے کہ آئندہ کے بعد میں نے فرضی نماز نہیں چھوڑنی، اللہ کی قسم ہے ارادہ بنائیں گے تو اللہ ایمان کی مٹھاس عطا کر دے گا۔ کوئی یہ ارادہ کر دے میں دکان پہ ہوں گا یا سفر میں ہوں گا، روزانہ میں نے 5 رکوع قرآن مجید کی تلاوت کرنی ہے، کچھ بھی نہ ہوا پیدل جا رہے ہو گے پھر بھی سکون ہوگا، گاڑی نہیں ملے گی پھر بھی سکون ہوگا۔ اگر کوئی چاہتا ہے کہ میری زندگی میں لذت اور مٹھاس آ جائے، آج سے تہیہ اور ارادہ کر لیں کہ میں نے آئندہ کے بعد جھوٹ نہیں بولنا، بس ارادہ آپ کا کام ہے کرنا، اگر غلطی میں یہ گناہ ہو بھی گیا اللہ معاف بھی کر دے گا، لیکن ارادہ کرتے ہی جھوٹ سے بچنے کے لیے سچ کی ہمت اور جرات پیدا کرنا، ارادہ کرنا آپ کا کام ہے۔ اللہ فرماتے ہیں یہ نیکی، ہم اس نیکی کو تمہارے لیے تمہاری زندگی کی خوشحال کرنے کا ذریعہ بن جائے گی، تمہاری زندگی سکون والی ہو جائے گی، عزت والی ہوگی، روٹی روزی وافر ملے گی، لیکن کب؟ فرمایا جب من عمل صالحا، صالح عمل کرنا ہوگا، صالح عمل وہ ہوتا ہے جو محمد رسول اللہ کی شریعت کے مطابق ہو اور اس میں رب کی رضا شامل ہو۔ اللہ فرماتے ہیں تو قرآن ہے، اسے اور کا نسخہ نہیں ہے۔ آج کہتے ہیں قاری صاحب ہمارا کام نہیں چل رہا، ہم نے اتنا پیسہ لگا دیا، ہمیں کچھ فوائد حاصل نہیں ہو رہے، کوئی ہمیں نسخہ بتا دیں، کوئی وظیفہ بتا دیں، کوئی قرآن کی آیت بتا دیں، کوئی حدیث بتا دیں، کوئی نسخہ بتا دیں، ہمارے گھر سے پریشانیاں نہیں جا رہی، ہم بڑے پریشان رہتے ہیں، بڑے تنگ تنگ نظر آتے ہیں، گھر میں فلاں ہو گیا فلاں ہو گیا۔ اللہ فرماتے ہیں یہ سارا کچھ ہوگا جب نیک عمل ہے نہیں، اللہ کو راضی کرنے کا طریقہ رنگ اور ڈھنگ نہیں اپناتے، گناہ کرتے جا رہے ہو، صبح بھی گناہ، شام بھی گناہ، رات کو گناہ، گھر کے سین میں گناہ، گھر کی چھت پہ گناہ، بند کمروں میں گناہ، آنکھوں سے گناہ، ہاتھوں سے گناہ، زبان سے گناہ، کانوں سے گناہ، پاؤں سے گناہ، سارا دن گناہوں میں گزرتا ہے، پھر تم کس زندگی کی خوشحالی کی بات کرتے ہو؟ یہ نعرہ، یہ تبدیلی، یہ نیا پاکستان، یہ سب جھوٹ ہے، یہ سب فراڈ ہے، یہ سب دھوکہ ہے۔ پاکیزہ زندگی چاہتے ہیں، خوشحالی چاہتے ہیں، تبدیلی ہیں تو قرآنی نسخے عمل کیجئے، قرآن کے تجزیے پہ غور کیجئے، قرآن کو سنیے، قرآن کو پڑھیے، ان تجزیہ نگاروں کو اور ان دنیا کے فلاسفروں کو اور دنیا کے مکاروں کو سنتے ہو جن کا نہ ایمان ہے نہ عقیدہ ہے، جن کے پاس دولت تو وافر ہے لیکن سکون نہیں ہے، امن نہیں ہے، اطمینان نہیں ہے، خوشحالی نہیں ہے، دنیا میں خوشحالی چاہتے ہیں اپنی ذات کے لیے، اپنے ملک کے لیے، اپنے گھر کے لیے، اپنے دوستوں کے لیے۔ اللہ فرماتے ہیں پھر ایک ہی شرط ہے، تم میں سے جو بھی نیک عمل کرنا شروع کر دے گا فلنحیینہ، یہ رب کہہ رہا ہے کہ ہم اسے زندگی دیں گے، فلنحیینہ، اس کو حیات بخشیں گے، زندگی دیں گے، زندگی بخشیں گے۔ کیسی؟ فرمایا حیاتن طیبہ، پاکیزہ زندگی، خوشحال زندگی، سکون والی زندگی، ولنجزینہم اجرہم، اللہ فرماتے ہیں
جو عمل کر کے آئے گا اس کا اجر بھی دے دیں گے، خوشحال بھی بنا دیں گے۔ بِآسَن مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، عمل ضروری ہے، عمل کے علاوہ چارہ کوئی نہیں، عمل کے علاوہ توحید کا دعویٰ بھی نکارہ ہو جائے گا، عمل کے بغیر ایمان کو ٹھیس پہنچے گی، عمل کے بغیر ایمان لڑکھڑا جائے گا، عمل کے بغیر ایمان کمزور پڑ جائے گا، پھر دنیا کے فتنے بھی آ جائیں گے، پھر دنیا کی پریشانیاں بھی آ جائیں گی۔ پاکیزہ زندگی، اللہ فرماتے ہیں رزق کریم، دنیا کے سارے گھاٹوں سے بچنا چاہتے ہیں، کیا ساتھ لے کے جائیں گے؟ کچھ بھی کام نہیں آئے گا۔ اللہ فرماتے ہیں رب جو کہہ رہا ہے کہ والعصر ان الانسان لفی خسر، سارے کے سارے انسان نقصان میں ہیں، گھاٹے میں ہیں، تباہی میں ہیں۔ یہاں کہاں ذکر ہے قرآن میں، نبی کی شریعت میں کہ فلاں نے یہ کر لیا تو وہ کامیاب ہو گیا؟ یہ کامیابی کے معیار عارضی ہیں، ٹھیک ہیں، زندگی کے مسائل ہیں اور زندگی گزارنے کے طریقے اور انداز ہیں، لیکن اللہ فرماتے ہیں اگر دنیا کے خساروں سے بچنا چاہتے ہو تو پھر کیا کرو؟ وَالَّذِينَ إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، عمل صالح قرآن میں آپ کہیں بھی نہیں دکھا سکتے، الا قلیل، کہیں اللہ نے ایمان کا ذکر کیا ہو اور ساتھ نیک عمل کا ذکر نہ کیا ہو، ساتھ نیکی کا ذکر نہ کیا ہو، جیسا کہ یہ قرآن کی آیتیں میں آپ کو پڑھ کے سنا رہا ہوں۔ اگر میں اور آپ چاہتے ہیں کہ دنیا کا کوئی کام کرے، یہ بھی رب العالمین کی طرف سے نسخہ ہے، بشارت ہے۔ آج کہتے ہیں میں نے فلاں کام کیا تو مجھے نقصان ہو گیا، یار میں فلاں کام کرنے لگتا ہوں تو مجھے بڑا بوجھل محسوس ہوتا ہے، اپنا کاروبار ہے، اٹھ کے جانے کو دل نہیں کرتا، نیک اعمال دنیا ہے یا دین ہے، مجھے ہر کام مشکل لگتا ہے، میں سست ہو چکا ہوں، مجھ پر یہ کام بھاری اور بوجھل ہے۔ اللہ فرماتے ہیں یہ سارا بوجھ اتارنا ہے دین کے حوالے سے یا دنیا کے حوالے سے۔ فرمایا وَأَمَّا مَنْ آمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا، ایمان لے کے آئے ہو پھر تمہیں مشکل ہے عمل کرنے میں، پھر تمہیں تکلیف ہوتی ہے، درد ہوتا ہے، مشکل ہوتی ہے کہ میں یہ اعمال نہیں کر سکتا، بوجھل ہوتے ہو۔ اللہ فرماتے ہیں وَعَمِلَ صَالِحًا، نیک عمل کرنا شروع کر دو، فَلَهُ جَزَاءً الْحُسْنَى، تمہارے لیے ہم نیکی ہر اس عمل کا بدلہ آسان کر دیں گے، وہ عمل بھی آسان کر دیں گے۔ فَسَنَقُولُ لَهُ مِنْ أَمْرِنَا يُسْرًا، اللہ فرماتے ہیں کوئی بھی عمل ہوگا، وہ دنیا کا ہوگا یا دین کا ہوگا، کوئی بھی کام ہوگا، کوئی بھی معاملہ ہوگا، کوئی بھی تجارت ہوگی، کوئی بھی تمہارا کام ہوگا نا، دین کا ہوگا یا دنیا کا ہوگا، تم ایمان لانے کے بعد اگر نیک عمل کرو گے تو من امرنا یسرا، میں تمہارے لیے وہ عمل آسان کر دوں گا۔ یہ رحمان کا وعدہ ہے، یہ رب العالمین کی طرف بتائے گئے نسخے ہیں۔ تو لہٰذا پاکیزہ زندگی، عزت والی زندگی، وافر رزق، اور اللہ رب العالمین دکھوں اور مصیبتوں سے نکلنا چاہتے ہیں تو کوئی ایک ایک عمل، کوئی ایک ایک عمل، کتنے بیٹھے ہیں آج سے میں اور آپ تہیہ کر لیں کہ یار میں آج فلاں عمل آج سے نہیں چھوڑوں گا، فلاں میں عمل یہ نہیں چھوڑوں گا، کوئی ایک ایک عمل اپنے اوپر لازم کر لیں۔ اللہ فرماتے ہیں دنیا بھی بہتر اور آخرت بھی بہتر۔ اور اگلی بات، آج دنیا میں افراتفری کا دور ہے اور ہماری سیاست چمک رہی ہے، لوگ دیکھ رہے ہیں، آ رہے ہیں، جا رہے ہیں، ادھر عمران خان، ادھر نواز شریف، ادھر فلاں، ادھر فلاں، جن کا نام لینا بھی نہیں چاہیے، ان کے ذریعے ہم، کوئی کہتا ہے میرا نام فلیکس پہ آ جائے، بورڈ پہ آ جائے، فلاں جگہ پہ آ جائے، فلاں پارٹی کے ساتھ مل جاؤں، ادھر میری بڑی عزت ہے، اتنے میں لوگ بڑا چاہ دینے، بڑے میرے نال محبت کر دینے، میں جاواں تے پھڑ سڑ دینے، ہار پان دینے، بڑا احترام کر دینے۔ یہ سب دنیا کا دھوکہ ہے، دنیا کا فراڈ ہے۔ اصل زندگی تو وہ ہے، اصل محبت تو وہ ہے کہ انسان کسی کے دل میں اتر جائے، دنیا سے چلا جائے، ہو قبر کی مٹی میں لیکن بندوں کے دل میں زندہ ہو۔ یہ خواہش میری بھی ہے، آپ کی بھی ہے، کاروباری حضرات کی بھی ہے، عام انسان کی بھی ہے کہ یار میرے نال سارے پیار کرن، محبت تو بلاون، میں گلی جو لنگا تے سارے سلام لون، سارے میرے نال ملن، کوئی کسی نے کوئی انداز اپنایا، کسی نے کوئی رنگ تے ڈھنگ اپنایا ہے، لیکن اللہ فرماندے نے جے لوگاں دی محبت چاہندے ہو نا، یہ بھی دنیا دی، یہ بھی خواہش ہے، یہ بھی ذریعہ محبت اور دنیا دے رہن دا سبب ہے، اس تو بغیر بندہ نہیں رہ سکتا۔ دنیا آپس اندر محبت پیار نہ ہوئے، آج افراتفری کا دور، ادھر نفرتیں، ادھر نفرتیں، یہاں بھی نفرت، وہاں بھی نفرت، گھر میں نفرت، مسجد میں نفرت، ہر جگہ پہ نفرت ہی نفرت، اپنی اپنی سیرت، اپنے اپنے اخلاق، اپنے اپنی بد مزاجی۔ اللہ فرماتے ہیں کہ دنیا کے لوگوں کے سامنے تجھے محبت کی، عزت کی نگاہ سے دیکھا جائے، چاہتا ہے نا، ہاں یا اللہ میری
میری بھی خواہش ہے میں علم پڑھیا ہے میرا احترام کوئی نہیں کر دے، یا اللہ میں مسجد نال اتنا پیار کردا میرا اس خیال کوئی نہیں کر دے، میرے کو اتنا پیسہ ہے میں فلاں گلی بنوا دیتی، فلاں کام کر دیتا، فلاں کر دیتا، میرے نال تے کوئی بھی نہیں پیا کردا۔ اللہ فرماندے نے اس کی ایک ہی وجہ ہے، وَإِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، جو لوگ ایمان لانے کے بعد عمل صالح کرنا تمہارا کام ہے، عمل صالح یہ ہوگا نیکی کتنی ہے، کوئی راستہ پکا بنوا دینا یہ کتنی بڑی نیکی ہے، کسی غریب کے ساتھ تعاون کر دینا، لیکن وہی غریب نفرت کی نگاہ سے دیکھتا ہے، وجہ کیا ہے؟ عمل تو ہے نیک بھی ہے، عمل صالح بھی ہے، لیکن اس میں اخلاص نہیں ہے، اللہ کی رضا کے لیے نہیں ہے۔ اللہ فرماتے ہیں جو ایمان لانے کے بعد، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، جو اعمال صالح کرتے ہیں، نیکیاں کرتے ہیں، نیکیوں پہ ڈٹ جاتے ہیں، سیجعل لہ الرحمن ودا، اللہ فرماتے ہیں میں رحمان ہوں نا، ودا جو دل کی محبت ہوتی ہے نا، جیسے کہتے ہیں کہ ہم نے تو پلکیں بچھا دی، ہم نے تو آپ کے لیے دل بچھا دیا، پلکیں بچھا دی، یہ انداز لوگوں کا تمہارے ساتھ اس وقت ہوگا جب تمہاری زندگی میں ایمان لانے کے بعد، کلمہ پڑھ لینے کے بعد عمل صالح ہوں گے، اور وہ عمل بھی خالصتاً اللہ کی رضا کے لیے ہوگا۔ پھر دیکھنا تم دنیا کے جس کونے میں بھی ہوگے لوگ تمہارا نام لیں گے، اگر دنیا سے چلے بھی جاؤ گے منو مٹی کے نیچے دب جاؤ گے، یہ رحمان کا وعدہ ہے۔ اللہ فرماتے ہیں میں رحمان یہ وعدہ کر رہا ہوں، لوگوں کے دل میں میں محبت ہمیشہ کے لیے ڈال دوں گا، لیکن شرط یہ ہے کہ عمل صالح ہو اور اللہ کی رضا کے لیے ہو۔ جتنی بھی دنیا کے معاملات ہیں، سوارنا چاہتے ہیں، بگڑے ہوئے ماحول کو سوارنا چاہتے ہیں، اپنے آپ کو سوارنا چاہتے ہیں، تو پھر نیک اعمال کرنے پڑیں گے، پھر نیکی کی طرف آنا پڑے گا۔ یہ نہیں سمجھ آئی، اسی سمجھ رہے ہیں کہ نیکی سے کام کوئی نہیں آتی، ادا فائدہ کوئی نہیں ہوتا۔ حدیث بخاری پہ غور کرنا، لگے رہیں، ڈٹے رہیں، جڑے رہیں، اللہ رب العالمین کے لیے یہ کام کرتے رہیں، کوئی دیکھے نہ دیکھے، کوئی حوصلہ افزائی کرے نہ کرے، کوئی تھپکی دے نہ دے، کوئی کسی کے لیے نہیں بلکہ ہم نے تو کرنا ہے رب کے لیے۔ کوئی بھی نیک عمل ہے، چھوٹے سے چھوٹے عمل کو بھی ضائع نہ کیجئے، برباد نہ کیجئے، ہلکا نہ سمجھیے، وہ بھی ایمان میں نئی تازگی پیدا کر دیتا ہے۔ چھوٹا سا چھوٹا عمل بھی دل کے اندر دنیا کی جناب دل کی دنیا آباد کر دیتا ہے۔ اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا پروانہ ہے، مسجد نبی ہے، مسجد نبی دے اس دروازے دے سامنے اس نبی پاک دے صحابی نے نا نیت اچھی ہو، اخلاص ہو، تو اللہ رب العالمین چھوٹی چھوٹی نیکیوں کو بھی پہاڑ بنا دیتا ہے، اور دنیا کے اندر ہی عزتیں اور شہرتیں عطا کر دیتا ہے۔ یہ نبی پاک کا پروانہ ہے، رسول کریم کی مسجد میں آتا ہے، مسجد نبی دے سامنے آیا ہے، تو انہیں اس کو اتنی ساری لکڑ ہے جس کو قلعہ آندے نے پنجابی اندر، وہ لکڑ اس نے زمین میں گاڑ دی، کس لیے؟ کہ یہاں کے لوگ آئیں گے نماز پڑھنے کے لیے مسافر، تو اس لکڑ کے ساتھ، اس قلعے کے ساتھ اپنی سواری کو باندھیں گے تو سکون سے نماز پڑھیں گے، ان کو کوئی پریشانی نہیں ہوگی، اللہ مجھ سے راضی ہو جائے گا۔ دوسرا آتا ہے تو اس نے وہ زمین سے لکڑ اکھیر دی، وہ قلعہ جو ہے وہ نکال دیا، کس لیے؟ کہ ہو سکتا ہے رستے میں آتے جاتے کسی کو پریشانی نہ بن جائے، کوئی گر نہ جائے، کسی کو کوئی تنگی نہ ہو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دونوں آتے ہیں، آقا فرماتے ہیں اللہ نے تجھ کو بھی تیری نیت کے مطابق ثواب عطا کر دیا ہے، جس نے زمین میں یہ لکڑ گاڑی تھی اور جس نے اکھیڑی تھی، زمین سے نکالی تھی، ابو فرماتے ہیں اللہ نے تجھے اس عمل پر بھی ثواب عطا کر دیا ہے۔ یہ بھی بھلا کوئی نیکی ہمارے یہاں تصور ہوتی ہے، رستے سے کانٹا ہٹا دینا، یہ نیکی عمل صالح ہے، اور کسی مسلمان بھائی کو خوشگوار نور میں مل لینا، یہ بھی نیکی ہے۔ رسول اللہ فرماتے ہیں کہ کسی سوار کو، کوئی معذور ہے بیچارہ، اس کو ویل چیئر پر بٹھا دینا، یہ بھی عمل صالح ہے، یہ بھی نیکی ہے۔ رستے سے کانٹے دار جھاڑی کو رستے سے دور کر دینا، یہ بھی نیکی ہے۔ رستے کو صاف کر دینا، یہ بھی نیکی ہے۔ اور کسی کو پانی پلا دینا، یہ بھی نیکی ہے۔ بابو فرماتے ہیں کسی پرندے کو پانی پلانا، یہ بھی صدقہ ہے، یہ بھی عمل صالح ہے، یہ بھی نیکی ہے۔ کسی مسلمان بھائی کے آگے پیچھے چلتے رہنا، اس کی ضرورت کو پوچھ لینا، حالانکہ وہ خود اپنا ضامن ہے، بس آپ پوچھیں گے تو آپ کا پوچھنا بھی اللہ نیک عمل بنا دے گا، عمل صالح بنا دے گا۔ بڑی بڑی چھوٹی چھوٹی نیکیوں سے لے کر بڑے بڑے اعمال ہیں، یہ اپنی زندگی میں لائیے اور بہار دیکھیے۔ اللہ فرماتے ہیں تم میں سے جو مرد ہو یا عورت ہو، ایمان لانے کے بعد عمل صالح کرے گا، یہ رحمان کا وعدہ ہے، یہ میرا وعدہ ہے کہ میں دنیا کی محبت لوگوں کے دلوں میں تمہاری ڈال دوں گا، یہ میرا وعدہ ہے۔ رزق
شکر کریم سے عزت والی روٹی تھوڑی ہوگی لیکن سکون اور حلال اور عزت کی دے دوں گا، یہ میرا وعدہ ہے، تمہارے گناہوں کو مٹا کے تمہاری اصلاح تمہارے نفس سے کروا دینا یہ میرا وعدہ ہے، میں تمہاری نیک زندگی پاکیزہ بنا دوں گا۔ لہٰذا آئیے اور نیک اعمال کیجیے، کثرت سے کیجیے، اور نہ سمجھا کرو کہ نیکی کم نہیں آندی، نیکی کم آ جایا کر دیئے، کسے نہ کسے موڑ تے اللہ رب العالمین اس نیکی دا بدلہ دنیا تے چکا دیندا ہے، یا اس نیکی دے ذریعے بڑے بڑے اللہ مصیبتاں پریشانی اور دکھ دور کر دیندا ہے، جیسا کہ صحیح البخاری اندر حدیث پاک مشہور زمانہ واقعہ ہے، پہلے دور دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے دور تو پہلے دی گل ہے، محبوب کبریا نے بیان فرمائی، حضرت عبداللہ بن عمر حدیث سے راوی نے، صحیح البخاری اندر حدیث ہے، وہ تین بندے جڑے کتاباں اندر سلسلہ پڑھیا ہے، بچیاں نے کتاب اندر مضمون پڑھیا ہے، وہ تین بندے جڑے غار اندر پھنس گئے سن، انہاں تے نفل تے کوئی نہیں سی پڑھے، انہاں تہجد تے کوئی نہیں سی پڑھے، انہیں نماز تے نہیں سی نیتی، انہیں کیا کیتا سی، یا اللہ غار اندر پھنس گئے ہاں، اندھیری گھل چکی ہے اور بارش آ چکی ہے، راستہ بند ہے، ساری منزل لگے ہے، آرام واسطے پناہ واسطے پہاڑ اندر غار اندر داخل ہوئے نے، اس پہاڑ تو ایک جناب بہت بڑا پتھر رشک کر کے کھسک کر کے غار دے منہ اگے آ گیا، غار بند ہو گئی، تے کی آندا ہے ایک بندہ، یا اللہ تینوں پتہ میرے کول ہور عمل تے کوئی نہیں، تے جے تم عمل پسند ہے، ایک بندہ سی میرے کول مزدوری تے کام کردا سی، اجرت تے کام کردا سی، تو میرے کول چھوڑ چھڑا کے چلا گیا، ایک وقت آیا میں اس دی اس مزدوری دی وجہ تو اتنا مال کما لیا، اس دی اس مزدوری دی اجرت دی وجہ تو مینوں اللہ نے اتنے رنگ لا دیتے، پھر وہ بندہ آیا، اے اللہ سونے میں اس نوں مزدوری بھی واپس کر دیتی، تے اس مزدوری دے نال جڑا میں مال کمایا سی وہی میں واپس کر دیتا، یا اللہ میں تیری رضا واسطے کیتا سی، جے میرا اے عمل تینوں پسند ہے تو سانوں اس رستے چو اس غار چو نکلن دی ہمت اور قوت عطا فرما، کوئی رستہ نکال، پہاڑ سے وہ غار سے پتھر ہلنا شروع ہو گیا، سرکنا شروع ہو گیا، دوسرے نے کہا اے اللہ گناہ نیکی کا ارادہ بنا لیں، اللہ رب العالمین وہ نیکی لکھ دیتے ہیں، لکھوا دیتے ہیں، دوسرا آیا آندا ہے یا اللہ اے غار بند ہو چکے ہے، نکلن دا رستہ کوئی نہیں، سانوں تے اگے پیچھے موت ہی نظر آندی، ساڑے کول ہور عمل تے کوئی نہیں، اے اللہ تینوں یہ عمل پسند ہے، میرے چچا کی بیٹی نے مجھے گناہ کی دعوت دی تھی، لیکن میں جب قریب گیا تھا تو مجھے تیرا خوف آ گیا تھا، میں ڈر گیا تھا تیرے خوف سے، تیری پکڑ سے، تیرے عذاب سے، یہ میں نے عمل کیا ہے، اگر تجھے پسند ہے تو مجھے یہاں سے نکال، ہمارے لیے راستہ بنا دے، وہ پہاڑ کہاں، پتھر کہاں ہلتے ہیں، کوئی ہلانے والا نہ ہو، اتنی بڑی مشینری ہے، یہ جدید دور ہے، کسی بڑے پتھر کو چوٹ لگانی ہو تو کیسے ریزہ کرنا ہو، ریزہ ریزہ توڑنا ہو، ریزہ ریزہ کرنا ہو تو اس کے لیے کتنے حربے استعمال کرتے ہیں، اتنا بڑا پتھر جس کے ذریعے غار کا منہ بند ہو گیا، وہاں پہ ہٹانے والا تو کوئی نہیں تھا، اللہ رب العالمین نے اس پتھر کو ہٹا دیا، تعجب کی بات ہے۔ تیسرا کہتا ہے اے اللہ تو جانتا ہے میرے ماں باپ بوڑھے تھے، میں جب بھی بکریاں چرا کے آتا تھا تو سب سے پہلے میں دودھ اپنی ماں اور باپ کو دیا کرتا تھا، ایک دن میں بکریاں چرا کے آیا، میری ماں اور میرے باپ سوئے ہوئے تھے، تو میں وہ پیالہ دودھ کا لے کے ان کے سر کی جانب کھڑا رہا، میرے بچے مانگتے رہے، میری بیوی مانگتی رہی، میں نے دودھ نہیں دیا تھا، کیوں؟ یا اللہ والدین سے بڑھ کر کے نیکی اور اس نے سلوک کا حقدار کوئی نہیں ہے، یا اللہ جے اے نیکی دینو پسند ہے اس میں سانوں اس رستے چو اس مشکل چو نکلن دی توفیق عطا فرما۔ رب العالمین نے یہ اعمال انہوں نے کیے ہوئے تھے، زندگی میں محفوظ تھے، اللہ کی رضا کے لیے تھے، تو کام آ گئے، رب کو ان کا واسطہ دیا، ذریعہ دیا، وسیلہ دیا، تو اللہ نے اتنی بڑی مصیبت سے زندگی، نئی زندگی عطا کر دی، اللہ نے موت کے منہ سے نکال لیا۔ لہٰذا یہ تو ایک بات عام سی ہے، صحابہ کرام کی زندگی کو پڑھ کے دیکھیے، جنہوں نے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اللہ رب العالمین کی اتباع اور فرما برداری، رسول کریم کی سنتوں سے پیار اور نیکی کی زندگی گزاری۔ صحابہ کرام کے پاس کچھ نہیں تھا، دنیا کا مال و دولت سامنے ہے آپ کے، کیوں کیا تھا، صحابہ صدیق، عمر، عثمان، علی، ان کے پاس نیک اعمال تھے، عمل صالح تھے، اس لیے ان کی زندگی سکون والی تھی، زندگی میں سکون ہے، زندگی میں لذت ہے، زندگی
زندگی میں مٹھاس ہے تو نیک اعمال کی وجہ سے، اگر عمل بلے نہیں ہے تو دنیا کی کوئی چیز آپ کو سکھ نہیں پہنچا سکتی، سکون نہیں پہنچا سکتی، اطمینان آپ کی زندگی میں ٹھہراؤ نہیں آ سکتا۔ یہ قرآن کا وعدہ ہے، نہ میرا فتویٰ ہے، نہ کسی قاری کی بات ہے، نہ کسی عالم کی بات ہے، نہ کسی کا تجزیہ ہے، نہ کسی کا فلسفہ ہے، نہ کسی کی کوئی اور تبصرہ ہے، نہ مشورہ ہے۔ یہ تو قرآن کی باتیں ہیں جو اللہ رب العالمین نے بیان فرما دی کہ ایمان کے ذریعے، ایمان کے ذریعے اور عمل صالح کے ذریعے ایمان لانے کے بعد زندگی میں سکھ چاہتے ہیں، سکون چاہتے ہیں، تبدیلی چاہتے ہیں، اطمینان چاہتے ہیں، فرما بردار اولاد چاہتے ہیں، رزق وافر چاہتے ہیں، لوگوں کے درمیان محبت چاہتے ہیں، گناہوں سے بچنا چاہتے ہیں، گناہ مٹوانا چاہتے ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں پھر یہ کی ہے، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات۔ نیک اعمال کرنے ہوں گے، ایمان کے ساتھ ساتھ عمل صالح کرتے رہیں گے تو تم دنیا کے ہر خسارے سے، دنیا کے ہر نقصان سے میں تمہیں بری کر دوں گا۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے، اللہ مجھے اور آپ کو سن سنا کے صحیح معنوں کے اندر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ جو کچھ بیان کیا اللہ میرے اور آپ کے لیے صدقہ جاریہ بنائے۔ وما توفیقی اللہ۔